अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आयुष एक बार फिर आया हूँ एक नई रोमांटिक कहानी के साथ। ये कहानी सिर्फ मोहब्बत की नहीं बल्कि उन एहसासात की है जो खामोशी में पलते हैं और दिल की गहराइयों में जगह बना लेते हैं। तो आराम से बैठिए और दिल थाम लीजिए क्योंकि ये कहानी आहिस्ता आहिस्ता आपके दिल को छू जाएगी। अमन 22 साल का एक सादा सा लड़का था। आंखों में मासूमियत और दिल में बहुत से अनकहे सवाल। वो हमेशा से खुद को दूसरों से ज़रा मुख्तलिफ महसूस करता आया था। उसे हजूम में रह कर भी तन्हाई महसूस होती थी और उसे यह समझने में वक्त लगा कि उसका दिल मर्दों की तरफ क्यों खींचता है। यह एहसास उनके लिए नया भी था और खौफनाक भी, मगर सच यही था जिससे वो भाग नहीं सकता था। एक शाम उसने खुद को बहलाने के लिए शहर के एक पुराने मेले में जाने का फैसला किया। वहाँ हर तरफ रंग बिरंगी रोशनियाँ थीं, झूलों की आवाज़ें, बच्चों की हंसी और मिठाइयों की खुशबू फिजा में घुली हुई थी। मगर अमन की नज़रें उन सब के बीच किसी एक चेहरे को जैसे ढूंढ रही थी। उसी भीड़ में अचानक उसकी टक्कर एक शख्स से हो गई। वो शख्स उम्र में उससे काफ़ी बड़ा था, चेहरे पर ठहराव और आंखों में अजीब सी शफकत थी। उन्होंने फौरन कहा, अरे सॉरी बेटा, लग तो नहीं गई? अमन ने घबरा कर जवाब दिया, नहीं अंकल, मैं ठीक हूँ। मगर उस एक लम्हे में कुछ ऐसा था जो अमन के दिल में उतर गया। उसकी धड़कन तेज हो गई और उसे महसूस हुआ कि यह मुलाकात आम नहीं थी। वो चेहरा, वो आवाज़ उसके जहन में बस गई। मेला ख़त्म हो गया मगर वो एहसास नहीं गया। रात भर अमन उसी के बारे में सोचता रहा। अगले दिन उसने फिर मेले में जाने का फैसला किया। इस बार उसका मकसद सिर्फ झूले या तफरी नहीं था बल्कि वो नजरें जो किसी की तलाश कर रही थी। कुछ देर बाद उसने इन्हें एक दरख्त के नीचे चाय पीते देखा। वही अंकल। अमन का दिल जोर से धड़का। उसने हिम्मत करके करीब जाकर कहा, अंकल, क्या आप वही हैं जिनसे कल मेरी टक्कर हुई थी? अंकल मुस्कुराए और बोले, हाँ, मुझे याद है, तुम ठीक हो ना? उस एक जुमले में ऐसी अपनियत थी जो अमन बेख्तियार मुस्कुरा दिया। वहीं से बातों का सिलसिला शुरू हुआ। अंकल ने अपना नाम राजेश बताया। उनकी बातों में ठहराव था, अल्फाज में नरमी और लहजे में सुकून। अमन को उनसे बात करते हुए अजीब सा इत्मीनान महसूस होने लगा, जैसे बरसों से दिल पर रखा कोई बोझ हल्का हो रहा हो। दिन गुजरते गए, वो दोनों अक्सर मिलने लगे, कभी मेले में, कभी पार्क में, कभी सिर्फ चाय के कप पर लंबी बातें। अमन को लगने लगा कि राजेश के सामने वो खुद को छुपाने की कोशिश नहीं करता। एक दिन बैठे बैठे अमन ने धीमी आवाज में कहा, अंकल, आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप मुख्तलिफ हैं। राजेश ने गौर से उसकी तरफ देखा और कहा, मुझे भी तुम्हारे साथ सुकून मिलता है अमन। कुछ रिश्ते नाम के मोहताज नहीं होते। ये सुनकर अमन की आंखें झुक गईं, मगर दिल में गर्मी सी फैल गई। एक शाम जब मेला तकरीबन खाली हो चुका था और चारों तरफ खामोशी थी, वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता चल रहे थे। ठंडी हवा चल रही थी। राजेश ने बेख्याली में अमन के कंधे पर हाथ रख दिया। वो लम्स बहुत हल्का था मगर अमन के दिल में तूफान लेकर आया। वो रोका और आहिस्ता से बोला, अंकल, क्या आप भी वही महसूस करते हैं जो मैं महसूस कर रहा हूँ? राजेश ने कुछ लम्हे उसे देखा, फिर धीरे से कहा, एहसास को जुटलाया नहीं जाता अमन। इस लम्हे दोनों के बीच एक खामोशी आ गई जो बहुत कुछ कह रही थी। राजेश ने आहिस्ता से अमन को अपने करीब किया। वो कोई जल्दबाजी नहीं थी, बस एक समझ, एक कबूलियत। दोनों के दरमियान एक नरम सा रोमांटिक लम्स था जो दिल को छू गया। वो लम्हा अमन के लिए नई शुरुआत जैसा था। उसे लगा जैसे उसने खुद को कबूल करना सीख लिया हो। ये कहानी यही ख़त्म नहीं होती बल्कि ये तो सिर्फ शुरुआत थी, क्योंकि कुछ रिश्ते वक्त के साथ और गहरे होते जाते हैं। पिछली मुलाकात के बाद अमन के दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। वो रात भर सो न सका। कभी राजेश अंकल की आवाज़ याद आती थी, कभी उनकी आंखों में छुपी वो नरमी। उसे लग रहा था जैसे उनकी ज़िंदगी में पहली बार कोई ऐसा आया हो जिसके सामने वो खुद को पूरा का पूरा रख सकता हो। अगले दिन अमन ने हिम्मत करके राजेश को फ़ोन किया। आवाज़ में हल्की सी घबराहट थी मगर दिल में खुशी। राजेश ने फ़ोन उठाते ही कहा, अमन, मैं तुम्हारी ही इंतज़ार कर रहा था। ये सुनकर अमन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उन्होंने मिलने का फैसला किया और इस बार मेले या पार्क के बजाय एक खामोश सी झील के किनारे, जहां शोर कम और बातों के लिए सुकून ज्यादा था। शाम ढल रही थी। आसमान हल्की नारंगी रंग में डूबा हुआ था। पानी की सतह पर हल्की हल्की लहरें थी। अमन वक्त से पहले पहुंच गया। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। थोड़ी देर बाद राजेश आए, सादा कपड़ों में मगर वही ठहराव,
وہ دونوں آہستہ آہستہ جھیل کے کنارے چلنے لگے۔ باتیں عام تھی، دن کی، کام کی، زندگی کی، مگر ہر لفظ کے پیچھے ایک انکہی بات چھپی ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد راجیش رک گئے اور بولے، امن، میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر برا نہ لگے۔ امن نے سر ہلایا۔ راجیش نے گہری سانس لی اور کہا، کیا تم واقعی محسوس کر رہے ہو جو مجھے لگتا ہے؟ امن کے لیے یہ سوال آسان نہیں تھا، مگر اس بار اس نے خود سے بھاگنے کا فیصلہ نہیں کیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہاں انکل، میں کافی وقت سے خود کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور آپ کے ساتھ مجھے سب کچھ صاف لگتا ہے۔ راجیش نے اس کی بات غور سے سنی۔ ان کی آنکھوں میں کوئی حیرت نہیں تھی، بس سمجھ تھی۔ انہوں نے کہا، زندگی میں کچھ احساسات ہمیں ڈرا دیتے ہیں، مگر اگر وہ سچے ہوں تو انہیں مان لینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ یہ سن کر امن کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا۔ وہ دونوں ایک بینچ پر بیٹھ گئے۔ خاموشی تھی، مگر وہ خاموشی اجنبی نہیں تھی۔ امن نے محسوس کیا کہ راجیش کا ہاتھ اس کے ہاتھ کے قریب ہے، بہت قریب، مگر دونوں نے جلدی نہیں کی، جیسے وقت کو خود فیصلہ کرنے دینا چاہتے ہوں۔ اچانک تیز ہوا چلی اور امن کو ہلکی سی سردی لگی۔ راجیش نے اپنا شال اس کے کندھوں پر ڈال دیا۔ یہ ایک چھوٹا سا عمل تھا، مگر امن کے لیے بہت معنی رکھتا تھا۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، آپ ہمیشہ اتنے خیال رکھنے والی کیوں ہیں؟ راجیش مسکرائے اور بولے، شاید اس لیے کہ تم خاص ہو۔ یہ سن کر امن کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے نظریں جھکا لیں۔ کچھ لمحوں بعد اس نے ہمت کر کے کہا، انکل، مجھے ڈر لگتا ہے لوگ کیا کہیں گے، دنیا کیسے دیکھے گی؟ راجیش نے نرمی سے جواب دیا، دنیا ہمیشہ باتیں کرتی ہے امن، مگر زندگی ہمیں خود جینی ہوتی ہے۔ اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ جھیل کے کنارے لائٹس جلنے لگے۔ اس روشنی میں دونوں کے چہرے صاف دکھائی دے رہے تھے۔ امن نے محسوس کیا کہ وہ اب راجیش کے اور قریب بیٹھا ہے۔ ان کے درمیان فاصلہ خود بہت کم ہو گیا تھا۔ راجیش نے آہستہ سے کہا، اگر تم چاہو تو ہم آہستہ آہستہ چلیں گے، کوئی جلدی نہیں۔ یہ سن کر امن نے پہلی بار سکون کی سانس لی۔ اس نے سر ہلا دیا۔ اس لمحے راجیش نے بہت ہلکے سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، جیسے کوئی یقین دلا رہا ہو، کوئی وعدہ نہیں، کوئی دعویٰ نہیں، بس ساتھ ہونے کا احساس۔ وہ دونوں کافی دیر تک وہی بیٹھے رہے۔ باتیں کم اور احساسات زیادہ تھے۔ واپسی کے وقت امن نے کہا، آج کا دن میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ راجیش نے جواب دیا، یہ دن نہیں، یہ شروعات ہے۔ امن گھر لوٹا تو اس کے قدم ہلکے تھے، دل میں خوف کم اور امید زیادہ تھی۔ اسے معلوم تھا کہ راستہ آسان نہیں ہوگا، مگر وہ اکیلا بھی نہیں تھا۔ قسط ختم ہوتی ہی بس اتنا کہنا ہے کہ کچھ رشتے نام سے نہیں، احساس سے پہچانے جاتے ہیں۔ پچھلی ملاقات کے بعد امن کی زندگی جیسے ایک نازک موڑ پر آ کر ٹھہر گئی تھی۔ دل میں خوشی تھی اور خوف بھی۔ راجیش انکل کی موجودگی نے اسے مضبوط بنا دیا تھا، مگر دنیا کی دباؤ اب آہستہ آہستہ اس کے ذہن میں سر اٹھانے لگا تھا۔ لوگ، رشتے، سماج، سب کچھ ایک ساتھ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ ایک دن امن نے محسوس کیا کہ وہ اس رشتے کو چھپا کر نہیں جینا چاہتا۔ اسے خود سے اور راجیش سے سچ بولنا تھا۔ اس نے راجیش کو فون کیا اور کہا، انکل، مجھے آپ سے ضرور بات کرنی ہے۔ آواز میں سنجیدگی تھی۔ انہوں نے اسی شام ملنے کا فیصلہ کیا۔ اس بار جگہ کوئی میلہ یا جھیل نہیں، بلکہ ایک چھوٹا سا پرسکون گھر تھا جہاں راجیش اکیلے رہتے تھے۔ شام کا وقت تھا، باہر ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ امن جب اندر داخل ہوا تو دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ راجیش نے دروازہ کھولا اور بغیر کچھ کہے اس کی طرف دیکھا۔ اس نظر میں سوال بھی تھا اور فکر بھی۔ وہ دونوں صوفے پر آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ کچھ لمحے خاموشی رہی، پھر امن نے گہری سانس لے کر کہا، انکل، میں بھاگنا نہیں چاہتا۔ میں جانتا ہوں کہ یہ راستہ آسان نہیں، مگر میں وہی ہوں جو میں ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز تھوڑی بار آ گئی۔ راجیش نے نرمی سے کہا، امن، میں تم پر کبھی کوئی دباؤ نہیں ڈالنا چاہتا تھا، میں بس چاہتا ہوں کہ تم خود سے سچے رہو۔ یہ سن کر امن کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے کہا، آپ کے ساتھ مجھے پہلی بار لگا میں غلط نہیں ہوں۔ راجیش آہستہ سے اس کے قریب آئے اور کہا، محبت کبھی غلط نہیں ہوتی، غلط وہ ڈر ہے جو ہمیں جینے نہیں دیتا۔ بارش کی آواز تیز ہو گئی تھی، کمرے میں ہلکی سی روشنی تھی۔ اس ماحول میں امن نے خود کو محفوظ محسوس کیا۔ اس نے راجیش کی طرف دیکھا اور کہا، اگر میں آپ کا ہاتھ تھام لوں تو کیا آپ میرا ساتھ دیں گے؟ راجیش نے ایک لمحہ سوچا، پھر مسکرا کر اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ امن نے وہ ہاتھ تھام لیا۔ وہ لمس مضبوط بھی تھا اور نرم بھی، جیسے کوئی وعدہ ہو۔ اس لمحے دونوں کے بیچ برسوں کی خاموشی ٹوٹ گئی۔ وہ ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ راجیش نے بہت آہستہ سے امن کو اپنی باہوں میں لیا۔ جلد بازی نہیں تھی،
بس ایک سکون تھا، ایک قبولیت۔ امن نے پہلی بار خود کو مکمل محسوس کیا۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، میں آپ سے دور نہیں جانا چاہتا۔ راجیش نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جب تک تم خود نہ چھوڑو میں بھی کہیں نہیں جا رہا۔ وہ رات انہوں نے ایک دوسرے کے پاس بیٹھ کر گزاری۔ باتیں کم تھی مگر دل بہت کچھ کہہ رہے تھے۔ باہر بارش رک چکی تھی اور اندر امن کے دل کا شور بھی۔ صبح جب امن وہاں سے نکلا تو اس کے قدم مضبوط تھے۔ اسے معلوم تھا کہ زندگی میں اب بھی امتحان آئیں گے، سوال اٹھیں گے، مگر اب وہ اکیلے نہیں تھا۔ وقت گزرتا گیا۔ امن نے آہستہ آہستہ خود کو قبول کرنا سیکھ لیا۔ اس نے سیکھا کہ محبت چھپانے کی چیز نہیں، سنبھالنے کی چیز ہوتی ہے۔ راجیش اس کے ساتھ ہر قدم پر کھڑے رہے، کبھی دوست بن کر، کبھی سہارا بن کر۔ ان کا رشتہ کسی نام کا محتاج نہیں تھا، بس ایک سچ تھا، ایک احساس۔ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے مگر ان کی زندگی نہیں، کیونکہ کچھ محبتیں انجام پر نہیں بلکہ حوصلے پر ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ اگلی کہانی آپ تک پہنچ سکے۔ کامنٹ میں ضرور بتائیں یہ کہانی آپ کے دل کو کہاں تک چھو پائی۔ اگلی بار پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک اپنے دل کو سچ کے ساتھ جینا سکھائیں اور خوش رہیں۔